یہ حدیث پاک ہے کہ مدینہ پاک میں نا ایک بار آگ لگ گئی. تو اب تو خیر یہ چھتیں سیمنٹ وغیرہ کی ہیں نا, تب چھتیں بھی کھجور کے پتوں کی بنائی جاتی تھی. ظاہر ہے وہ جتنا خشک ہوتے جاتے تھے اتنے ہی وہ پیٹرول کی صورت اختیار کرتے جاتے تھے. خشک بڑی جلدی چیز آگ پکڑتی ہے. وہ آگ لگ گئی حضرت, تو لوگوں نے کوشش کی, اہل خانہ کو تو باہر نکال لیا, لیکن کیا ہوا کہ ایک چھوٹا سا نا بچہ اندر رہ گیا. اب جناب ماں پکار رہی ہے, ہائے میرا بیٹا, ہائے میرا پتر, او میرے پتر نو بچاؤ, او میرے بیٹے کو بچا لو. اب آگ نے پوری وہ جو کٹیا تھی نا اس کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے. اب کون جائے بھائی اس آگ میں, سب کو زندگی پیاری ہے. اب وہ تو ماں تھی نا, اسے نہیں رہا گیا. اس نے جناب جاں کی بازی لگائی, آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا, وہ گھس گئی اندر اور اپنے بچے کو نہ نکال لائی. یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے. اتنی دیر میں نبی علیہ السلام بھی تشریف لے آئے, تو وہ بچے کو لے کے نہ سیدھا حضور نبی علیہ السلام کی خدمت میں گئی. جا کے عرض کرتی ہے, اللہ کے رسول ہم تو بتوں کو پوجتے تھے, کسی کا بت لات تھا, کسی کا بت منات تھا, کسی کا بات بت عزا تھا, ہم تو بتوں کو پوجتے تھے. خدائے واحد کی پرستش کا حکم تو ہمیں آپ نے دیا, خدا کا تعارف تو ہمیں آپ نے کرایا, خدا کے بارے میں تو ہمیں آپ نے بتایا, اور آپ ہی نے بتایا کہ اللہ جل شانہ اپنے بندے سے 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرتا ہے. اے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام, یہ ایک ماں کی محبت ہے کہ مجھ سے اپنا بیٹا آگ میں جلتا نہیں دیکھا گیا, میں نے اپنی جان کی بازی لگا دی اور اپنے بچے کو آگ سے باہر نکال کے لائی. اے اللہ کے رسول, اگر ایک ماں کی محبت یہ ہے کہ وہ اپنے بچے کو آگ میں جلتا ہوا نہیں دیکھ سکی, تو کیا وہ جو 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرتا ہے وہ جہنم میں ہمیں جلتے ہوئے دیکھ لے گا؟ حدیث پاک ہے, حضور کی مبارک آنکھوں میں آنسو آ گئے. آپ نے 3 بار فرمایا, اللہ کی قسم کبھی بھی نہیں, اللہ کی قسم کبھی بھی نہیں, اللہ کی قسم کبھی بھی نہیں, ہم تو مائل با کرم ہیں, لیکن کیا میں نہیں چنگی حضرت, میں نہیں چنگی. اللہ اور اللہ دے رسول دے فقیر بن جو, پھر دیکھو حضرت موجیں اور بہاریں. تو اگر یہی رہا تو پھر تو بڑا معاملہ خراب ہے. فلاں دا تو عطر بنا. ماشاءاللہ جمعہ ہے نا, میں بھی لگا کے آیا ہوں, مجھ سے بھی آ رہی ہے. فلاں دا تو عطر بنا, عطر دا پھر تو کٹ دریا, دریا وچ پھر تو ڈبکیاں لا, پھر بھی تیری بو نہیں جانی, پہلو اپنی میں مکا. اور جس نے میں مکا لی حضرت, پھر تو کرم ہی کرم ہے حضرت, پھر تو کرم ہی کرم ہے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے, بتا تیری رضا کیا ہے. لیکن حضرت میں, کیونکہ حضرت رمضان آیا کاہے کو, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی ہو جاؤ, ڈر جاؤ. تسی قربانی نہ گوشت نہ خون, کیا نیتیں حضرت؟ تقوی. پھر ہر عبادت کا حصول تقوی ہے. تقوی ہے حضرت میں جائے اندروں, تقوی ہے میں جائے اندروں, تقوی ہے میں. صحابہ میں تقوی تھا نا. حضرت امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا مدینہ پاک کے بازار مبارک کا گشت فرما رہے تھے, تو حضرت کی توجہ کسی اور جانب تھی, تو نیچے نا ایک اندھا فقیر بیٹھا تھا. تو بے توجہی میں امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو پاؤں ہے نا اس فقیر کے پاؤں پہ آ گیا. اب وہ اندھا ہے, امیر المومنین نے دیکھا نہیں, اب اس کو بھی نہیں پتا کہ یہ جس کا پاؤں میرے پاؤں پہ آیا ہے یہ مبارک شخصیت ہے کون, یہ کتنی بلند ہستی ہے, یہ حضور کے محبوب ہیں, یہ مراد رسول ہیں, عام ہستی نہیں ہے. اگر اسے پتا ہوتا تو وہ بھی یہ بھی نہ بولتا کبھی, اس کو تو پتا ہی نہیں تھا. تو جب پاؤں آ گیا نا تو وہ اندھا آگے سے کہتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, او کیا اندھا ہے تجھے دکھائی نہیں دیتا نیچے میرا پاؤں ہے؟ قربان جاؤں حضرت, بڑے لوگ بڑی باتیں. حضرت نے اس کا پاؤں پکڑ دیا اور دبا کے کہتے ہیں, یار معاف کر دے غلطی ہو گئی لیکن میں اندھا نہیں ہوں. ایسی حضرت میں کا شائبہ بھی نہیں. امیر المومنین ہے حضرت,
बड़ा रोब है, बड़ा दबदबा है, लेकिन क्या उन्होंने हजरत मैं मुका छिड़ी दी सी, उसको झिड़की दे सकते थे, उसको दुर्रा मार सकते। वो बड़े मुत्तकी लोग थे हजरत। फिर पाँव पकड़ के ना कहते हैं यार गलती हो गई लेकिन मैं अंधा नहीं हूँ, मैं अंधा नहीं। हाँ हजरत, कुर्बानी भी हमने दे ली, रोज़े भी हमने रख लिए, हज भी हमने कर लिया, लेकिन तकवा नहीं आया हजरत।